محفل غوث اعظم جہاں، ایک ماحول بنائیے قسم خدا کی، ایک ایک گھنٹہ ہم لوگ پڑھیں گے محفل غوث اعظم جہاں، جب کہیں پر بھی سجنے لگے گے دیوانہ ہے غوث اعظم ہاتھ اٹھائے، محفل غوث اعظم جہاں، جب کہیں پر بھی سجنے لگے گے کہ محفل غوث اعظم جہاں، محفل غوث اعظم جہاں، جب کہیں پر بھی سجنے لگے گے، دیکھنا با خدا بس وہاں، دیکھنا با خدا تم وہاں، رب کی رحمت برسنے لگے گی، خدا تم وہاں، رب کی رحمت برسنے لگے گی، ایک ہاتھ اٹھائے سرکار غریب نواز کے نام پہ، کہتے ہیں یا غوث اعظم، ایسے نہیں زندگی کے ساتھ کہتے ہیں یا غوث اعظم، بھائی تھوڑا سا میٹر میں طاقت دیجیے، دیکھنا دیکھنا با خدا تم وہاں، رب کی رحمت برسنے لگے گی، علامہ آصف اقبال کے ساتھ کہلاوے والے ایک شعر بتا سنیے کہ ہاں وہی تو ہے غوث الورا، ہاں وہی تو ہے غوث الورا، ارچل کے نانا ہے خیر الورا، غلام محمد صاحب، ہاں وہی تو ہے غوث الورا، جن کے نانا ہے خیر الورا، ان کا عاشق جو بن کر مرے گا، ارے ان کا عاشق جو بن کر مرے گا، اس کی تربت مہکنے لگے گی، ان کا عاشق جو بن کر مرے گا، اس کی تربت مہکنے لگے گے، کہ غوث اعظم کا لنگر کھلاؤ، غوث اعظم کا لنگر کھلاؤ، غوث اعظم کا لنگر کھلاؤ، جتنا جی چاہے دولت لٹاو، غوث اعظم کا لنگر کھلاو، جتنا جی چاہے دولت لٹاو، کر کرم ان کا تجھے پہ ہوا، کر کرم ان کا تجھے پر ہوا، تو چھولی بھی بھرنے لگے گے، تجھے پر ہوا تو خالی چھولی بھی، ہم کو پتا ہے 5-10 منٹ تک پڑھنا پڑے گا، اس کے بعد میں پڑھوں گا انشاءاللہ، خالی جھولی بھی بھرنے لگے گے، ایک شعر سنیے کہ نام لے کر کے جیتے رہیں گے، میرے غوث اعظم علامہ آصف اقبال صاحب فرماتے ہیں غوث پاک کا نام وہی لے سکتا ہے غوث پاک جب چاہیں گے، اب دیکھتا ہوں میں کہ نام لے کر کے جیتے رہیں گے، اپنے اوقات پہ آتا ہوں کہ نام لے کر کے جیتے رہیں گے، نام لے کر کے جیتے رہیں گے،
رہے گے نام لے کر کے مناتے رہے گے ارے ان کا دیدار ہو جائے گا ان کا دیدار ہو جائے گا ان کا دیدار ہو جائے گا جب اب تو آنکھیں برسنے لگے سارے نوجوانوں کے حوالے میں مطلب پڑھتا ہوں اور دیکھنا چاہتا ہوں واقعی آپ سننا چاہتے ہیں یا نہیں. میں شعر پڑھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ کون مائیکل لال خاموش رہتا ہے. شعر اتنا اچھا ہے کہ کوئی مائیکل لال خاموش نہیں رہ سکتا ہے. اڑیسہ زندہ باد.